برائے ہدیہ سیدہ کونین بی بی فاطمہ زہرا سلام علیہ باواز بلندر صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ وخلیفته بلا فصل. الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج اجمعین. جتنا احسان آپ سب کو آل محمد کا یاد ہے اتنی بلند آواز کے ساتھ صلوات پڑھیے. بس سرکار حاضری کے طور پہ دو سے تین مصرع فضائل کے اور اس کے بعد ایک کلام مصائب کا اور پھر یہ عالی مدد. حقیقتوں کے اجالے تلاش کرتے ہیں. حقیقتوں کے اجالے تلاش کرتے ہیں. در حسین کو رستے تلاش کرتے ہیں. در حسین کو رستے تلاش کرتے ہیں. اور ہر ایک نماز میں سر کو جھکا کے نور علی. ہر ایک نماز میں سر کو جھکا کے نور علی. میرے حسین کو سجدے تلاش کر. ہر ایک نماز میں سر کو جھکا کے نور علی. میرے حسین کو سجدے تلاش کرتے ہیں. اور سرکار آپ اتنا اچھا سن رہے ہیں تو دو سے تین مصرے اور پھر اس کے بعد. مثال خالق اکبر. یہ بولے گا ردیفہ سرکار. مثال خالق اکبر حسین بولے گا. جزاک اللہ. مثال خالق اکبر حسین بولے گا. بنا کے نیز کو ممبر حسین بول. بنا کے نیز کو ممبر حسین بولے گا. صلوات پڑھیے. اور سرکار قابل غور شعر ہے. خاموش ہو گی خدا
خدائی وہاں پہ ہے رت سے، اور خاموش ہوگی خدائی وہاں پہ ہے رت سے، بغیر جسم جہاں پر حسین بو سلامت رہیے، بغیر جسم جہاں پر حسین بولے گا، بس آخری دو شعر اور اس کے بعد دو سے تین مصرے مصائب کے حوالے سے، اور پھر میرا بھائی مہمان ہے تو اسے ممبر ان کو دیں گے، اپنی اپنی صحت و سلامتی کے ایک بار مل کر صلوات پڑھیے باواز بلند، اور سرکار آپ توجہ کیجیے گا، بڑے عقیدت مند ازادار ہیں اور بہت غور سے سن رہے ہیں، اس مصرے کو سماعت کیجیے گا کہ کس طرح شاعر نے لفظوں کو شاعری کے صورت میں پرویا ہے، جزاک اللہ، سلامت رہیے۔ لگے گی جب لگے گی جب بھی عدالت تو پیش رب جلی گواہ ہوں گے 72 حسین بو، جزاک اللہ۔ لگے گی جب بھی عدالت تو پیش رب جلی گواہ ہوں گے 72 حسین بولے گا، بس دو سے تین مصرے مصائب کے، کیونکہ وقت کی قلت کے باعث کم پڑھ رہا ہوں، اپنی اپنی صحت و سلامتی کے لیے اس مجلس کی قبولیت کے لیے ایک بار مل کر صلوات پڑھیے۔ جب کربلا کی سمت بڑا حق کا رانما کچھ آ گیا خیال جو ماں کے مزار کا آیا سوئے بکی وہ زارا کا لاڈلا رخ سار رکھ کے صدر لحد پر یہ دی صدا اور چھٹتا ہے اب مدینہ میرے دل کے چام لو اماں غریب بیٹے کا آخر سلام لو ماں سے یہ کہہ رہا تھا ابھی ماں کا لاڈلا آواز آئی قبر سے اے میرے ملکا صدقے تیری مصیبت و غربت کے فاطمہ بس اے حسین بس کہلا عرش کبریا اور تڑپے ابو الحسن بھی دلے بے قرار سے ارے بیٹا رسول حق نکلا
ہزار سے. اور آخری شعر سماعت کیجیے گا اور کوشش کیجیے گا کہ آپ آل محمد کے زخموں کے مرہم بن سکیں. اے میرے لال تیرے, بی بی فاطمہ کیا کہتی ہیں, عجب جملہ کہہ دیا ہے بی بی نے. اے میرے لال تیرے ارادوں کے میں نثار, یہ آخری سفر ہے میرے دل کا اضطرار, اور کیسے کہوں جو دل پہ گزرتی ہے گل ازار, ہوتا ہے بے چراغ میرے باپ کا مزار, اور جو تجھ پہ ظلم ہوں گے یہ دکھیا اٹھائیں گی. ارے بیٹا بیٹا یہ غم نصیب تیرے ساتھ جائے گی.